نامعلوم چور شہباز جنرل اسٹور کے تالے توڑ کر لاکھوں روپے مالی سامان چوری کر کے فرار۔ علاقہ تھانہ مامو کانجی میں نامعلوم چوروں نے رات کی تاریکی میں تارک کالونی جامعہ روڈ پر واقع شہباز جنرل اسٹور کے تالے توڑ کر دکان میں موجود لاکھوں روپے کا سامان کرانہ چوری کر لیا اور لوڈر رکشہ پر لوڈ کر کے فرار ہو گئے۔ مقامی پولیس چوری کے اطلاع پر موقع پر پہنچ گئی، نامعلوم چوروں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا۔